يا مصطفى خير البلاء يا مصطفى خير البلاء تیرے دیا کوئی نہیں یا مصطفى پیار سے آواز آ جائے یا مصطفیٰ خیر البلا تیرے بغیر کوئی نہیں کیوں کہاں تیرے پیار سے پڑھو یا مصطفیٰ خیر البلا تیرے دیا اللہ اکبر کبیرہ میرے نبی کی ہر ہر ادا ہی بے مثال ہے میرے نبی کی ہر ہر ادا ہی بے مثال توجہ میری طرف میرے نبی کا چہرہ بھی بے مثال ہے میرے نبی کی زلفیں بھی بے مثال ہیں پڑے گا میرے ساتھ پیار سے میرے نبی کا چہرہ دیکھو تو بے مثال میرے نبی کی زلفیں دیکھو تو بے مثال میرے نبی کی عینین دیکھو تو بے مثال میرے نبی کے خدین دیکھو تو بے مثال میرے نبی کے عظمین دیکھو تو بے مثال میرے نبی کے شفتین دیکھو تو بے مثال کے شفتین دیکھو تو بے مثال توجہ میرے نبی کے رجلین دیکھو تو بے مثال میرے نبی کے یدین دیکھو تو بے مثال میرے نبی کے شیخین دیکھو تو وہ بھی بے مثال میرے نبی کے شیخین دیکھو تو وہ بھی بے مثال میرے نبی کے ختنین دیکھو تو وہ بھی بے مثال قسم پروردگار کی میں جملہ کہنے لگا ہوں توجہ میری طرف میں کہتا ہوں لوگو سبتین بھی بے مثال ہیں یعنی میرے نبی کے حسنین بھی بے مثال ہیں پیار سے پڑھ لو یا مصطفیٰ خیر البلا تیرے کنوں کماں کنوں کماں صرف میں نے کہتا یہاں بیٹھا ہوا ہر مومن نے کہتا پوچھو جبریل سے جبریل بھی تو یہی کہہ رہے ہیں حضرت جبریل کہتے ہیں قلبت الارض مشارقہا ومغاربہا فلم ارى رجلا افضل من محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت جبریل کہتے ہیں میں نے مشرق و مغرب کو دیکھا ہے شمال و جنوب کو دیکھا ہے کائنات کے ذرے ذرے کو دیکھا ہے کائنات کے گوشے گوشے کو دیکھا ہے پر قسم پروردگار کی آج تک کوئی محمد جیسا نظر ہی نہیں آج تک کوئی حضور جیسا نہیں دیکھا ہے اور پھر کہتے ہیں قلبت الارض مشارقہا ومغاربہا فلم اجد بنی ابن افضل من بنی ہاشم حضرت جبریل کہتے ہیں قلبت الارض مشارقہا ومغاربہا مشرق و مغرب کو دیکھا ہے شمال و جنوب کو دیکھا ہے پر پروردگار کی عزت کی قسم ہے یا رسول اللہ آپ کے جمال جیسا کسی کا جمال نہیں ہے آپ کی آل جیسی کسی کی آل نہیں ہے پیار سے پڑھو یا مصطفیٰ یہاں پہ حضور کا ذکر ہو رہا ہے حضور کے ذکر کی محفل میں چپ کر کے بندہ بیٹھے اور یہ آواز اونچی سی کہ نکلواتے بس حضور سن لے نہیں یہ نہیں مقصد کہ آواز یہاں سے اٹھتی اٹھتی چلی جائے اور نہ مدینے پہنچ جائے ایسا نہیں ہے بلکہ ہمارا عقیدہ تو کچھ اور ہے ہم تو کہتے ہیں آقا کو سنانے کے لیے آواز کی بلندی نہیں چاہیے